बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरे चैनल में आपका इस्तकबाल है। वेलकम टू SA टीचिंग जोन। आज की हमारी ये वीडियो तीसरी जमात की किताब बाल भारती का करेंगे। आज हम सबक नंबर 3, तो आज चैप्टर नंबर 3 करेंगे, जिसका उन्वान है मीठे बोल में जादू है। यानी अच्छी तरह से हम जब बोलते हैं तो उस बोल में जादू होता है, यानी हमें बोलने का सलीका होना चाहिए। तो इस सबक की मैं रीडिंग कर रही हूँ, सबक का मुताला कर दूँगी, आप लोग सुन के पढ़ लेंगे आप लोग भी। गर्मी की छुट्टियाँ शुरू हो चुकी थीं, बच्चे बहुत खुश थे, खेलने कूदने के दिन जो आ गए थे। ऐसे वक्त में साजिद भला कैसे खामोश बैठता। उसने अपने साथियों को जमा किया, सब गेंद बल्ला लेकर क्रिकेट खेलने निकल पड़े। मोहल्ले ही में एक छोटा सा मैदान था, लड़कों ने वहीं खेल जमाया। वो खेल की धुन में मस्त हो गए। एक लड़के ने इतने ज़ोर से गेंद को मारा कि वो सामने वाले मकान की खिड़की से जा टकराई। शीशा छन से टूट गया। देखिए बच्चे खेल रहे हैं ना मैदान में, और ये देखिए खिड़की टूट गई ना शीशे की। अब यहाँ पर और गेंद अंदर चली गई। गेंद के बगैर खेल बंद हो गया। अब मकान के मालिक से गेंद मांगने कौन जाए। एक लड़का हिम्मत करके गेंद लेने चला ही गया। मकान मालिक ने इससे पूछा, क्या बात है, क्यों आए हो। लड़का था ज़रा तेज़ मिजाज, अकड़ कर बोला, मैं अपनी गेंद लेने आया हूँ। मकान मालिक ने टूटे हुए शीशे को देखा और गुस्से से कहा, ये कोई तरीका है, एक तो शीशा तोड़ दिया, उस पर अकड़ भी दिखाते हो। जाओ, गेंद नहीं मिलेगी। क्यों नहीं मिलेगी, मैं तो गेंद लेकर ही जाऊंगा। अब तो मकान मालिक का गुस्सा और भी बढ़ गया। वो बोले, गेंद नहीं मिलेगी, पहले तमीज़ से बात करना सीखो, फिर गेंद लेने आना। वो लड़का मुंह लटकाए वापस आ गया। सब लड़के उदास हो गए। गेंद के बगैर खेल कैसे हो सकता था। इतने में साजिद का दोस्त अफजल बोला, मैं जाता हूँ गेंद मांगने। कुछ लड़के अफजल का मजाक उड़ाने लगे, लो साहब ये जाएंगे गेंद लाने। अफजल मुस्कुराता हुआ आगे बढ़ गया। मकान मालिक के दरवाजे पर पहुंचकर उसने पहले मकान मालिक को अदब से सलाम किया, फिर बोला, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ। हाँ आओ, अंदर आ जाओ, उन्होंने जवाब दिया। अफजल ने नरमी से कहा, जनाब हम आपके नुकसान पर शर्मिंदा हैं, अगर आप कहें तो नया शीशा लाकर लगा दें। तुम कैसे लाओगे, मकान मालिक ने ज़रा नर्म पड़ते हुए पूछा। अफजल बोला, मैं अपने जेब खर्च से ख़रीद कर लाऊंगा। लेकिन इस नुकसान में तो तुम्हारे सब साथी शरीक हैं। शरीक यानी मिले हुए थे ना, सभी खेल रहे थे, फिर तुम इसे अकेले ही क्यों पूरा करोगे, मकान मालिक ने कहा। अफजल ने जवाब दिया, इसलिए कि वो सब मेरे दोस्त हैं। अफजल की बातें सुनकर मकान मालिक बहुत खुश हुआ। उसने कहा, बेटा तुम्हारी बातें सुनकर बहुत खुशी हुई, तुम बुज़ुर्गों से बात करने का सलीका जानते हो। सलीका यानी तरीका, ढंग। लो अपनी गेंद ले जाओ, मैं खुद नया शीशा लगवा लूँगा। अब ख्याल रखना कि तुम्हारे खेल से दूसरों को नुकसान ना पहुँचे। अफजल ने सलाम किया और गेंद लेकर वापस आ गया। उसके साथियों ने हैरत से पूछा कि वो गेंद किस तरह ले आया। अफजल ने सारा वाक़या कह सुनाया। अफजल के सारे साथी समझ गए कि मीठे बोल में जादू है। यानी अब सारे बच्चों को समझ में आ गया ना कि अच्छी तरह से हम अदब से बोलेंगे बड़ों के साथ, तो अच्छी तरह से बोलना ही, सलीके से बोलना ही एक जादू का काम करता है ना। तो देखिए पहले जो बच्चा गया था अकड़ कर बोल रहा था तो उसको गेंद नहीं दी ना, लेकिन जब दूसरा बच्चा अफजल गया तो उसने अदब से बात की, उनको सलाम किया, नरमी से बोला, तो उन्होंने जो है अच्छी तरह से उससे बात की भी और गेंद भी वापस कर दी है ना। तो हमारा चैप्टर यहीं पे कंप्लीट हो गया है, आप लोग पढ़ लेंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारे अल्फाज और मायनी है, तो मैं पढ़ रही हूँ। देखिए पहला लफ्ज़ है बोल, बात। बोल यानी बात, यानी अच्छी बोल, मीठे बोल, अच्छी तरह से नरमी से बोलते हैं, उसको बोलते हैं मीठे बोल। अकड़ दिखाना, घमंड दिखाना। आगे बढ़ते हैं अगले सफ़े पर।
منہ لٹک جانا، مایوس ہو جانا، تمیز سے، ادب سے، سلیقہ، ڈھنگ۔ اب یہاں پر ہماری مشق یعنی ایکسرسائز ہوگی اسٹارٹ۔ اس میں سوالات ہیں، اس کے جوابات ہمیں دینے ہیں، تو میں نے جوابات بھی آپ لوگوں کے لیے ریڈی کر دیے ہیں۔ تو جو لوگ میرے چینل پہ نئے ہیں، جو لوگ جنہوں نے میرے چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے، یا وہ لوگ جو میرے چینل پر پہلی بار وزٹ کر رہے ہیں، تو پلیز آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، میری ویڈیوز پوری دیکھا کیجئے، اس سے ہماری ہمت بڑھتی ہے، تو پلیز ہماری ہمت بڑھا دیا کیجئے۔ تو دیکھیے سوال ہے، ایک جملے میں جواب لکھو۔ تو جوابات بھی میں نے آپ لوگوں کی سہولت کے لیے لکھ دیا ہے۔ دیکھیے پہلا سوال ہے، ساجد اور اس کے ساتھی کیا کھیل رہے تھے؟ تو آپ لوگ دیکھیں گے، تو دیکھیے جواب ہے، ساجد اور اس کے ساتھی کرکٹ کھیل رہے تھے۔ سوال نمبر 2 ہے، کھیل کیوں بند ہو گیا؟ گیند کے بغیر کھیل بند ہو گیا۔ سوال نمبر 3 ہے، کچھ لڑکوں نے افضل کا مذاق اڑاتے ہوئے کیا کہا؟ کچھ لڑکوں نے افضل کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا، لو صاحب یہ جائیں گے گیند لانے۔ اب اگلا کویشچن ہے ہمارا، یہ دیکھیے، مختصر جواب لکھو۔ تو مختصر جواب جو ہے شارٹ جوابات ہوتے ہیں، ان میں جوابات جو ہے ایک سینٹنس سے یعنی ایک جملے سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں۔ تو پہلا سوال ہے، مکان مالک نے پہلے لڑکے کو گیند کیوں نہیں دی؟ تو جواب دیکھ لیجیے آپ۔ تو جواب ہے آپ کا، پہلے جو لڑکا گیند لینے گیا تھا اس کو بڑوں سے بات کرنے کا سلیقہ نہیں تھا اور وہ ان سے اکڑ کر بات کر رہا تھا، اس لیے مکان مالک نے پہلے لڑکے کو گیند نہیں دی۔ اب دوسرا سوال ہے، مکان مالک نے افضل کو گیند کیوں واپس کر دی؟ افضل نے مکان مالک کو پہلے ادب سے سلام کیا، پھر سلیقے اور نرمی سے ان سے بات کی، اس لیے مکان مالک نے افضل کو گیند واپس کر دی۔ ٹھیک ہے، اچھی طرح سے آپ لوگ دیکھ کر جوابات لکھ لیں گے۔ اب ہمارا اگلا کویشچن ہے، یہاں پر دیکھیے، سبق پڑھ کر خالی جگہ میں مناسب لفظ لکھو۔ انہیں خالی جگہ ہمیں بھرنی ہے، یہاں پر بریکٹ میں الفاظ دیے ہیں، ان میں سے ہمیں چھانٹ کر بھرنا ہے۔ تو میں نے دیکھیے اس پہ نشانات بھی لگا دیے ہیں اور لکھ بھی دیا، آپ لوگ اچھی طرح سے پڑھ لیجئے گا، میں پڑھ کے سنا رہی ہوں، آپ لوگ دیکھ لیجئے۔ پہلا ہے، وہ کھیل کی دھن میں مست تھے۔ ایک تو شیشہ توڑ دیا، اس پر اکڑ بھی دکھاتے ہو۔ پہلے تمیز سے بات کرنا سیکھو، پھر گیند لینے آنا۔ چوتھا ہے، تم بزرگوں سے بات کرنے کا سلیقہ جانتے ہو۔ ٹھیک ہے، اب آگے بڑھتے ہیں ہم۔ ان لفظوں کو جملوں میں استعمال کیجیے، یعنی اس کے جملے بنانے، ہمیں سینٹنس بنانے، یہ الفاظ دیے ہوئے نا، دیکھیے پہلا لفظ ہے سلیقہ، تیز مزاج، جیب خرچ، نقصان، حیرت۔ تو اس کے جملے بھی میں نے آپ لوگوں کے لیے بنا دیے، آپ لوگ دیکھ لیں گے۔ تو دیکھیے یہ الفاظ ہیں، یہ جملے ہیں۔ پہلا لفظ ہے سلیقہ، ہمیں اپنے بڑوں سے سلیقے سے بات کرنی چاہیے۔ تیز مزاج، اکرم بہت تیز مزاج کا لڑکا ہے۔ جیب خرچ، میرے ابا مجھے 50 روپے جیب خرچ دیتے ہیں۔ نقصان، شیشہ ٹوٹنے سے مکان مالک کا نقصان ہوا۔ حیرت، تاج محل کی خوبصورتی کو دیکھ کر حیرت ہوتی ہے۔ تو دیکھیے ہمارا اگلا کویشچن ہے، یہ ہمارے ہو گئے، جملے بن گئے۔ اس کے بعد ہے، یہ جملے کس نے کہے؟ تو یہ ہمیں بتانا ہے۔ پہلا ہے، میں اپنی گیند لینے آیا ہوں۔ یہ لڑکے نے کہا، میں جاتا ہوں گیند مانگنے۔ افضل نے کہا، لو اپنی گیند لے جاؤ۔ مکان مالک نے کہا۔ تو اچھی طرح سے آپ لوگ اپنی کاپی میں یہ لکھ لیں گے۔ اب اگلا کویشچن ہے، 5 کھیلوں کے نام لکھو۔ تو یہ بھی میں نے لکھ دیے ہیں۔ تو دیکھیے 5 کھیلوں کے نام میں نے لکھ دیے ہیں، کرکٹ، فٹ بال، شطرنج، ہاکی، والی بال۔ اس کے علاوہ بھی کوئی اور سے نام آپ کو پتہ ہے یا کوئی اور سا نام لکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی لکھ لیجئے۔ یہیں پر ہمارا جو ہے چیپٹر ہو گیا ہے کمپلیٹ، ہے نا۔ تو میں اپنی ویڈیو بھی مکمل کر رہی ہوں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو اچھی لگ رہی ہوگی۔ اچھی لگ رہی تو اسے لائک کیجئے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ جو ضرورت مند بچے ان کی ضرورت پوری ہو سکے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر کے میری حوصلہ افزائی کیجئے۔ ہماری اگلی ملاقات اگلی ویڈیو میں ہوگی، تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔